يا حسين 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 يا ح
شام جاؤں گی بابا کیسے میں شام جاؤں گی بابا کیسے میں شام جاؤں گی بابا ذرا بلند آواز سے سب مل کر پڑھیں گے اگر یہ کربلا کی زمین ہے یہاں مجھے کرسی نہیں دیا تو میرا مان سے مقام پر کرسی دیں گے مولا آپ کی زیارت قبول فرمائے کرسی قبول فرمائے آواز نکال کر پڑھیں ہائے ہائے کیسے میں شام بس گردن رسن بدھی بابا بس گردن رسن بدھی بابا کیسے میں شام مطمئن کر رکھا ہے کہ عباس کو ہمارا محافظ بنا کے رکھا ہے کربلا میں داخل ہوتے ہی آپ عباس کی پناہ میں آ جاتے ہیں حضرت مظلوم کربلا میں خود اپنی بیٹیوں کے ساتھ آیا اپنی فیملی کے ساتھ آیا آپ بھی اپنی فیملیوں کے ساتھ ماؤں بہنوں کے ساتھ آئے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کربلا کے رستے میں بیٹی باپ سے الگ بھی چلے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا باپ بیٹی کو موقع میں چھوڑ کر کہہ دیتا ہے کہ اگلے بول پر تجھ سے ملوں گا بیٹی کہتی ہے بابا میں اگلے بول پہ آپ سے ملوں گی بہنیں بھائی سے کہتی ہیں کہ ہم دوسری خواتین کے ساتھ جا رہے ہیں آپ پریشان نہ ہوں آزادہ کرتے ہوئے جائیں ہم فلاں بول پہ فلاں موقع پہ آپ سے ملیں گے کیوں کیونکہ ہماری بہنوں کو غازی عباس پہ بڑا مان ہے محنت کا نام اس لیے ان کا لے رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں سوچو جب ہماری بہنوں کو عباس پر اتنا مان ہے خود عباس کی بہن کو عباس پر کربلا سے کوفہ کوفہ سے شام میں کرسی لیتی رہی چمن بھائی کے حکم کی تعبیر میں ان کی بیٹی کی خواہش تھی کہ میں کلام پڑھوں
جب بیٹی کوئی فرمائش کرتے ہیں تو باپ زندگی کی طاقت لگا دیتا ہے چمن بھائی سے پیار اتنا ہے ہمیشہ کال کر کے کہتے تھے فرحان بھائی بابا جان نو ضرور پڑھنا میری بیٹی دیتا ہے بابا جان نو ضرور پڑھنا میری بیٹی دیتا ہے آپ نے بیٹی پر احترام دے اس سے کہا والا حسین بہت پیار کرتے ہیں ہم سے چمن بھائی جو اپنی بیٹیوں سے پیار کرتا ہے حسین اس سے بہت پیار آپ سب کی بیٹیوں کے نصیب اچھے ہو میری بیٹی والی سے کناری سے میرے نصیب اچھا ہو میرے لیے دعا آپ نے کرنی ہے کہ اگلے سال آؤں تو حسین کا مادنی حضرت بیٹا لے کر یہاں ہوں تو نوحہ بن بن باقی سب کے لیے دعا اجتماعی طور پر یہ نوحہ اس لیے نہیں کہ میں نے پڑھا ہے اس لیے کہ بی بی کی غربت بہت زیادہ ہے حضرت علی صاحب کے والدین کے لیے دعا اور والدہ کے لیے دعا اور تمام لوگوں نے جس نے مجھ سے دعا کے لیے کہا کہ مستجاب ہے دعائیں قبول ہوتی ہیں بس آپ نے گریا کرنا ہے آپ اپنا کام کریں بی بی آپ کا کام کرتی ہے میں اکیلی اندھیرا دشت بلا اپنے گریا کرو کیا کریں آواز کو بلند کیجیے گا ہاتھوں کا ماتم کے لیے آزاد کیجیے گا میں اکیلی اندھیرا دشت بلا جل گئے خیمے کرتا میرا جل گیا پھر میری سمت کو ایک سال بڑھا میرا رسنے لگی دل دھڑکنے لگا بابا اس نے کانوں سے نوچی میری سفر شام کے زندہ کے ستم اپنے غم تم بھی سنا بابا اپنے غم بھی سنا بابا سجاد کے پیچھے ہی میں جھک جاتی ہوں اپنے غم تم بھی سنا میرے بہت سارے ایرانی بھائی حضرات بیٹھے ہیں ان کی آنکھوں میں آنسو ہیں دو مصرے فارسی کے ان کی آنکھوں میں آنسو کے لیے بڑا ہوں بھی کہتی ہیں زشار اور غمی سوزام بھی تمامی بجو دوبارے پایا پہ کھوتا ہوں یکی بود یکی نہ بود بابا جون دردے پہ جونا بابا جون دردے پہ جونا بابا جون خوش و مدید بابا جون خوش و مدید دوان زلا فقیروں نے بیا بین شین بشین و تاند دل یتیموں نے بابا جون خوش و بابا جون خوشوں میں جی خود کو رکھا کے قدمے پر خدا دنوں میں سوکھا اپنی سفر نہ دیتا میں وقت
رفتی رفتی دشمنم آتش زدن بی خیمه ها بر خاطر چی می زدن کدا بی بچا بابا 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 جون جده بابا جون جده اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم اداروں میں نے دیکھا آپ سینے پر ماتم کرتے کرتے اچانک منہ پر تماچوں کو ماتم کرنے لگتے ہیں کیوں اس لیے کہ بی بی کے تماچے لگے آپ تھوڑی دیر بعد جب اپنے ہوٹل جائیں یا موبائل کا کیمرہ کھول کر دیکھیے گا آپ کا چہرہ لال ہو چکا ہوگا مجھے بی بی کی عظمت کی قسم بی بی کا چہرہ صرف لال نہیں رہا بلکہ نیلا بھی بھر گیا اور صرف نیلا ہی نہیں رہا بلکہ زخمی بھی ہو گیا زخمی کیسے ہوا بی بی کہتی ہے بابا آئی بابا بابا جو جملہ سننا اور ہم ادا کرنا خیمہ کا کربلا میں موجود ہے بہت بھاری جملہ ادا کر بولنے لگا ہوں رسول کے لیے بی بی کہتی ہے بابا بابا علی اصغر کے جو گلے میں تیر لگا تھا وہ علی اصغر کے خط سے بڑا تھا اور مجھے جو تماچا لگا وہ ہاتھ سکینہ کے رخسار سے بڑا بی بی کہتی ہے بابا جان دیکھے نہ کیا سنا زخمی کیسے ہوا بی بی کا چہرہ بابا بابا کہتے ہیں سکینہ تیرا چہرہ زخمی کیسے ہوا ذرا حسین سے آواز آئی تو سکینہ بی بی کہتی ہے بابا تماچوں کی وجہ سے کہا تماچوں کی وجہ سے پنیر پڑتے ہیں یہ چہرہ زخمی کیسے ہوا بی بی طلب کر کہتی ہے بابا آپ سے دیکھا نہیں جاتا رہا کہا نہیں سکینہ ماتم کرنا زدارو گریا کرنا آنسو بہانا حد کے میں دہشت ماتم نہ کرو آزاد ہو کے ماتم کرنا سر میں ماتم کرو منہ پہ ماتم کرو مگر جملہ سننا بی بی کہتی ہے آوازوں کو بلند کرنا بی بی کہتی ہے بابا جان دیکھے نہ کیا بابا جان دیکھے نہ کیا سن بھی نہ پا کہ بیان میرے میرے رخسار پہ میرے میرے رخسار پہ ظالم کی انگوٹھی کا نشان مجھ سے سنو تیرا سو میل سفر ایسے کیا مجھ سے سنو اپنے غم شاعر انقلاب ظفر عباس صاحب صاحب نے صاحب کو کہ ہزاروں کلام بیٹیاں کی بھی ہیں ہزاروں کلام آپ نے سنے بیٹیاں آپ کی بھی ہیں کہہ صاحب آپ کی نوحے پڑھتے ہیں مگر مجھے بس اس بات کا جواب چاہیے کہ جب کوئی کسی کا باپ مر جاتا ہے تو دنیا اس کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھتی ہے یہ تماشے بات اللہ کبھی آپ کو حکم نہ دکھائے نہ بچوں کا میرا یہ بھائی خضر عباس کربلا آیا ہے کربلا آنے سے پہلے دس دن اس کی بچی تھی ایک گھنٹے اپنے بچی سے ملا ازلالی پہ نکل گیا کربلا آ گیا کربلا پہنچا پتہ چلا بچی کا انتقال ہو گیا تب سے یہ گریہ کر رہا ہے کیوں کس کو اپنی بچی کو نہیں رو رہا اس کو پرسہ دینے آئے تو کمرے میں بیٹھ کے کہتا ہے مولا مجھے کمرے میں پرسہ دینے اتنے سارے زائرین آ گئے اسی کربلا میں تیری بچی کو پرسہ نہیں دیا گا بلکہ تماچے بابا آپ نے میرا نام کیا رکھا تھا سر حسین سے آواز آئی سکینہ بابا پھر بتائیے کیا نام رکھا کہا سکینہ کہا بابا پھر بتائیے کہا کیا نام رکھا تھا کہا سکینہ بی بی طلب کے کہتی ہے بابا جان تم کو نہیں بابا جان تم کو نہیں کیا میرے زخموں کی خبر اب مجھے لوگ بلاتے ہیں یتیموں کے اب مجھے لوگ مجھ
سے یہی کہتے ہیں کہ تو مانگ دعا اب کسی کو بھی یقین نہ ملے تیری طرح اپنے غم تم بھی سنا بابا بابا اپنے غم تم بھی سنا بابا سارے حسین سے آواز آئی سکینہ تیرے پیر گردن پیڑی کے نشان کیسے ہیں بیوی نے میری طرف دیکھنا بیوی نے کہا بابا رسیوں کی وجہ سے کہا رسیاں تو پھوٹی اماں کے بھی بندی تھی ان کے بازو پہ نشان ہے میری گردن پہ نشان کیسے بیوی طرف کر کہتی ہے بابا جان بازو بندی بابا جان بازو بندی Oh,
के पर है मुंह पे मुरन पर बीबी के बाबा जान मैं जख्मों के निशान भूल गई मैं वादियों के छिन्ना के निशान भूल गई बाबा मैं प्यास की शिद्दत भूल गई बाबा जान आपका सर बाबा जान आपका सर जब मुझे जिंदा में मिला खुद को ना रोक सकी जब्त मेरा दूर बाबा जान दूर हुई बाबा जान दूर हुई अब मेरे सब को मिठा कर आगे आप बस अब चैन से आएगी नजा बस यही खत्म हुई मजहर फरहान भुखा ले चलो साथ मुझे भाली सगीरा ने कहा अपने गम तुम भी सुना बाबा बस आखिरी मिसरे सुनना आखिरी मिसरे और इस पर ही गिरी और मातम होगा अजदारों जब भी सकीना को दफनाने का वक्त आया सैयद सज्जाद ने सकीना बीबी का लाश अपने हाथों पे रखा बीबी फिजा से कहा अम्मा फिजा ये क्या इसको कुर्ता नहीं पहनाया इसका कुर्ता इसका कफन नहीं पहनाया इसका कुर्ता तब्दील नहीं किया बीबी फिजा कहती है सज्जा मजबूरी है इसको इसी हालत में दफनाना पड़ेगा सज्जाद मारे बेटे अम्मा मैं इतने भी गरीब नहीं कि अपनी बहन सकीना को कफन न दे सकूं बीबी फिजा हाथों को जोड़ कर कहती है सज्जाद मान जा सज्जाद मजबूरी है कहा कैसी मजबूरी कहा सज्जाद आप जानते हैं करबला से कूफा तूफान के शाम सकीना को कभी तमाचे लगे कभी चेहरा जख्मी हुआ कभी कान जख्मी हुए कभी नाकों पे बांधा गया कभी नाकों से गिराया गया सकीना पे इतना खून बहा है कि जब जंजीर जमी करने वाले मेरे मातमी अजदार हैं वो महसूस कीजिएगा कि जब वो पे ज्यादा महसूस करेंगे जब जंजीर जमी करके कुछ घंटे बाद अपने घर लौटते हैं जब कमीज तब्दील करने का वक्त आता है कुर्ता जख्मों से चुपका होता है कितनी तकलीफ होती है कितनी देर में कुछ घंटों में अल्लाह जाने सकीना पे क्या मानता बीबी फिजा का क्या सच्चा जब सकीना का कुर्ता तब्दील कराना चाहा तो सकीना के कुर्ते के साथ सकीना का जिस्म का فرمائش کی سرائی کی کلام کی آپ سے لوگ ہیں سمجھنے والے سرائی کی جزاک اللہ سکینہ کو جسم سے سکینہ کی روح کو جسم سے آزادی تو مل گئی مگر سکینہ کو رسیوں سے آزادی نہیں ملی شام دا زندہ رت دو منا دا ایمان رت کو جانی بھیر سکینہ دا جنازہ کڑیاں نے ہتھا تے رسیاں نے بھیر دا جنازہ حتت جا کے سجادہ دن میں کھولو دو سجادہ دن میں کھولو دو مولا کا مصد بھول فرمائے فرمائے سے آپ کو بہت مگر اب وقت نہیں انشاءاللہ زندگی بخیر اس مقام پر یا آگے کو دینی سے ہوتی اس پر پرانوس کر دیں گے مولا حسین کی قسم اس زندگی میں مولا حسین کی زداری کا حق ادا ہو نہیں سکتا اور پھر آپ کے لیے پاکستان سے آئے ہوئے دیگر ممالک سے میں اپنے اندر سے آئے ہوئے سارے ممالک کو لوگ حسین اکٹھا کر دیتا ہے تو پھر دل نہیں چاہتا حسین کی ذریعے کو چھوڑ دے گا دل چاہتا ہے زندگی بھر یہی رہ جانا ہے حسین کو پرسا دیتے رہے اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے ایک آواز جو بی بی زینب نے آپ کو نعرہ دیا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے لبیک یا حسین کا نعرہ سارے اذان مل کر پوری طاقت کے ساتھ جو آج بھی ہر منا زمین سننا کی صدا گونج رہی ہے کوئی ہاتھ نیچے لگائے ہاتھ لگا کے بولو لبیک یا حسین جانب سے سارے اذان اکٹھے ہوئے ہو نا کوئی انڈیا سے
کوئی پاکستان سے، کوئی امریکہ سے، کوئی کینیڈا سے، کوئی لندن سے، کوئی آسٹریلیا سے، کوئی افریقہ سے، کوئی ایجپٹ سے، کوئی مصر سے، کوئی ایران سے، کہاں کہاں سے آئے ہو، کون پتہ نہیں کون کون سی زبانیں بولنے والے حضرات موجود ہیں، ایک آواز ہو کر حسین کی عزاداری میں اونچی آواز سے میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کر سارے بولنا کہ یہاں حسین سب کو اکٹھا کیسے کرتا ہے، جس کا یہ ایمان ہے بس وہ ہاتھ اٹھایا پھر کر بولے ہر نماز کرے مولا حسین کرے ساری دنیا حسین ساری دنیا حسین میں نے ساری دنیا حسین آپ بولے رب و نسل و زبان کی کہاں قید ہے رب و نسل و زبان کی کہاں قید ہے نہ ہی مذہب کی کوئی یہاں قید ہے فرش مجلس میں کس کی زبان قید ہے ہر زبان ذکر مولا حسین میں نے ساری دنیا حسین اجتماعی دعا کریں مولا میری ساری دعا کو قبول فرمائے سب سے افضل دعا اپنے ہاتھوں پر
سر سے بلند کر کے میرے ساتھ مل کر بولیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كل وليك حجة الحسن صلواتك عليهم وعلى آبائهم في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وزكاة وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين.